आप देख रहे हैं तज्जियों, तबसरों और अहम तरीन खबरों पर मुश्तमिल पाकिस्तान का सबसे मुस्तनद और मोतबर न्यूज शो दुनिया महर बुखारी के साथ। अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग। मैं हूं महर बुखारी। हुकूमत और हुकूमती इत्तेहादी के दरमियान इख्तलाफात शिद्दत इख्तियार कर गए हैं। स्पीकर चेंबर में दोनों पार्टियों के रहनुमाओं की मुलाकात अमली तौर पर बेसूद निकली। फिर वजीर दाखिला की सदर मुमलिकत से मुलाकात में भी ठोस नतीजा एज ऑफ राइट नाउ सामने नहीं आ सका और अब मामलात वजीर आजम और वजीर दाखिला की मुलाकात पर मौकूफ हैं। प्रेस कॉन्फ्रेंस के जवाब में प्रेस कॉन्फ्रेंस और तनकीद बराए तनकीद का सिलसिला ताहाल जारी है। दोनों जमातों की सीनियर क़यादत की बाहमी मुलाकात के बगैर मामला हल होता दिखाई नहीं दे रहा। हुकूमत और हुकूमती इत्तेहादी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दरमियान ऐसा क्या हुआ? इख्तलाफात इस कदर शिद्दत इख्तियार कैसे कर गए? हाउ डज इट नाउ लुक लाइक अ पॉइंट ऑफ नो रिटर्न कि पीपल्स पार्टी ने सेनेट से वॉकआउट किया, नेशनल असेंबली से किया और बात की जा रही है दैट वी डू नॉट नेसेसरली नीड टू बी अ पार्ट ऑफ दिस गवर्नमेंट। हुकूमती कानून साजी से अलहदगी इख्तियार की। बात मरियम नवाज की माफी मांगने के मुतालबे तक जा पहुंची। सदर मुमलिकत ने वजीर दाखिला को कराची तलब करके हदायत जारी कर दी कि कशीदगी में कमी के लिए किरदार अदा कीजिए। हुकूमत और हुकूमती इत्तेहादियों के दरमियान लफ्जी गोलाबारी से सियासत के मुंजमद तालाब में इर्तइश पैदा हुआ है। बज़ाहिर तो एक ही सफ़े एक ही दस्तरख्वान पर बैठी दोनों जमातें मगर दस्तो गिरेबां हैं और एक दूसरे को मरसू मरसू सिंध ना देसूं या मोदी का यार या फिर जाग पंजाबी जाग के ताने दिए जा रहे हैं। दो तरफा लसानियत और सुबाइयत की आग को एक बार फिर हवा देने की कोशिश भी जोरों पर है। माफी मांगने से किसी की इज्जत में, इज्जत नफ्स में कमी नहीं आती है। ये सूबाई कार्ड ना खेलें। इस पे मरियम नवाज शरीफ कभी माफी नहीं मांगेगी। कोई ये नहीं कह सकता कि ये मेरा पानी है, मेरी मर्जी है। कल हम बोले हमारी बिजली हमारी मर्जी, तो ये चीजें ऐसी नहीं होती, ये रियासत की होती है। पंजाब के अवाम की तरफ उठने वाली उंगली मरियम नवाज तोड़ देगी। हमें धमकियां मिल रही है, आपकी उंगलियां तोड़ देंगे भाई। आपकी इन गिदड़ भपकियों से हम डर जाएंगे कि आप हमारी उंगलियां तोड़ देंगे और हम चुप करके बैठ जाएंगे। इन हालात में हमारे लिए बड़ा मुश्किल हो रहा है कि हम हुकूमती बेंचों के साथ बैठें। बराए मेहरबानी अपनी अपनी डोमेन्स में रहें। पंजाब में क्या होगा ये सिम नहीं बताएगा। बज़ाहिर ये लड़ाई पंजाब में सैलाबी सूरत हाल पर वज़ीर इत्तलात सिंध के तबसरे से शुरू हुई कि पंजाब हुकूमत ना तजर्बा कार है, लेकिन ये मामला इतना सादा नहीं है। इसके पीछे कई सियासी मुफादात पूरे ना होने का भी नोहा है। मामला महज सैलाब में पंजाब की परफॉर्मेंस, उसकी कारकर्दगी और लैक देयर ऑफ या बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की एड किस तरह तकसीम होनी है, नहीं होनी, या फिर गंदम और कैनाल्स का नहीं, बल्कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी दो बड़ी वजूहात की बिना पर हुकूमत से उलझी है। बाखबर जराए भी बता रहे हैं कि एक अहम तरीन अपॉइंटमेंट पर भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की ये ख्वाहिश थी कि नई तैनाती हो तो साबिक हो जाने वाली शख्सियत को अमेरिका में सफ़ीर भी तैनात कर दिया जाए, मगर हुकूमत पीपल्स पार्टी की इस ख्वाहिश के आड़े भी आई और फिर नई तैनाती रोक कर तौसी भी दे दी गई, जिससे पीपल्स पार्टी को शदीद धचका भी लगा। रंजिश की दूसरी अहम तरीन वजह पंजाब में बल्दियाती इंतखाबात में पीपीपी पंजाब में बल्दियाती इंतखाबात में एक बड़ा हिस्सा मिलने की तवक्को भी किए हुए है, लेकिन इसके रास्ते में भी वज़ीर आला पंजाब पूरी ताकत से मज़ाहिम है। पंजाब के बल्दियाती इंतखाबात से मुतल्लिक कल ही इलेक्शन कमीशन में अहम तरीन समात है। इलेक्शन कमीशन ने पंजाब के सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट को भी ज़ाती हैसियत में तलब कर रखा है और गालिब गुमान यही है कि आइंदा चंद माह में पंजाब में बल्दियाती इंतखाबात का मैदान सज सकता है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस मैदान में उतरने से पहले ग्राउंड तैयार कर रही है। 2 दिन पहले ही सरजील मेमन ने पंजाब में बल्दियाती इंतखाबात करवाने का मुतालबा करते हुए कहा कि पंजाब में लोकल बॉडी इलेक्शंस क्यों नहीं करवाए जा रहे। बुनियादी तौर पर मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के दरमियान ये लड़ाई भी इस मैदान को फतह करने के लिए है, क्योंकि बहरहाल एज वी ऑल नो पीटीआई बतौर जमात इलेक्शन लड़ने की पोजीशन में है नहीं और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पंजाब हुकूमत पर तनकीद करके अपनी जगह बना रही है। यही वजह है कि वज़ीर आला पंजाब रोजाना की बुनियाद पर जलसे और तकरीबात में मुतहर्रिक हैं और आज भी सैनिटेशन फ्लीट की तकरीर से खिताब करते हुए मरियम नवाज साहिबा ने कहा कि मैं पंजाब की बात कैसे ना करूं और मैं ना करूं तो कौन करेगा। तो एक खातून ने न सिर्फ जुर्म की सफाई कर दी पंजाब से, बल्कि उनके दिमागों की भी सफाई कर रही है जो पंजाब की तरक्की से जलते हैं। और फिर बड़ा गुस्सा आता है कि मरियम नवाज शरीफ पंजाब की बात क्यों करती है। तो मरियम नवाज शरीफ कहाँ की वजीर आला है, जरा बताएं। पंजाब की वजीर आला है और अगर मरियम नवाज शरीफ पंजाब की बात नहीं करेगी तो कौन आके पंजाब की बात करेगा। मरियम नवाज शरीफ खैबर पख्तूनख्वा को भी ऐसे ही साफ होता देखना चाहती है। मरियम नवाज शरीफ बलोचिस्तान को भी इतना ही साफ देखना चाहती है। मरियम नवाज शरीफ सिंध को भी इतना ही साफ देखना चाहती है। सबको पैसे बहुत मिलते हैं।
آج جواب وزیر اطلاعات پنجاب عظمیٰ بخاری نے بھی دیا، لیکن بہت ہی سخت ترین پریس کانفرنس ایک سینیٹر پلوشا خان نے کی، جدھر ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ سازش وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کے خلاف ہے۔ مزید انہوں نے یہ کہا کہ یہ مارشل لاء نافذ ہوا ہے پنجاب میں اور ایسا چل نہیں سکتا۔ ملاحظہ کیجیے۔ پنجاب کسی ایک پارٹی کی جاگیر نہیں ہے، مسلم لیگ نون پنجاب نہیں ہے، نہ پنجاب فتح ہوا ہے۔ جناب میاں شہباز شریف صاحب وزیر اعظم پاکستان جہاں بیٹھے ہیں اور باقی جو جہاں بیٹھا ہے، وہ سب آج اگر ممکن ہوا تو یہ جناب آصف علی زرداری صاحب کی وجہ سے بیٹھے ہیں۔ آج اگر ان میں سانس آیا ہے تو یہ ہمارے گلے کو ہاتھ ڈال رہے ہیں۔ آج ان میں اتنی سانس آ گئی ہے کہ یہ اب ہمیں ہی آنکھیں دکھانے لگے ہیں۔ اپنے گھر کی لڑائی کو آپ ہمارے گلے نہ ڈالیں۔ پنجاب حکومت کو میاں شہباز شریف صاحب اپنی کرسی پہ بیٹھے بالکل اچھے نہیں لگتے اور اس کا ہم کوئی علاج نہیں کر سکتے۔ ہم ہر صوبے پر بات کریں گے جہاں ہمیں کوئی کمی اور کمزوری نظر آئی۔ آپ ہمارے سوالات کا جواب دینے کا عادی بنے۔ مریم کی تو مجبوری ہے بھی نہیں، مجبوری تو اوپر وفاق میں چچا جان کو کہ ان کو ملا کے ساتھ رکھنا ہے۔ ان کو کوئی پیار محبت نہیں ہے اپنی چچا سے، کوئی پیار محبت نہیں ہے، اور اگر ان کا اینڈ ہوتا ہے تو she will let him go down، یہ سمجھ کے کہ اگلی باری میری آئے گی۔ بات کرتے اسی حوالے سے ہمارے ساتھ مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما مشیر وزیر اعظم رانا ثناء اللہ موجود ہیں، ہمارا ساتھ دے رہے ہیں پیپلز پارٹی کے مرکزی انفارمیشن سیکرٹری ندیم افضل چند صاحب۔ آپ دونوں کا بہت بہت شکریہ۔ السلام علیکم۔ رانا صاحب سے آغاز کرتی ہوں۔ چند صاحب، رانا صاحب، پی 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 کی پنجاب میں سپیس کا ایشو ہو یا فنڈز کا کنٹرول ہو، ان ساری چیزوں سے قطع نظر سر بات آپ دونوں کے بڑوں تک محدود نہیں رہتی دکھائی دے رہی۔ یہ تو اب لگ رہا ہے کہ کسی تیسرے کو بات پوری کرنی پڑے گی، یا مشترکہ بڑے کی بات کر لیجیے، محسن نقوی صاحب کو بھی انکلوڈ کیا گیا ہے، ضرورت کیا پڑی؟ یہ آپ کی خبر ہے کہ محسن نقوی صاحب کو انکلوڈ کیا گیا ہے۔ میری تو اس بارے میں جو سیاسی سوجھ بوجھ ہے اس کے مطابق میں سمجھتا ہوں کہ یہ بات شروع ہوئی بلاول بھٹو زرداری صاحب کی پریس کانفرنس سے، اور اس پریس کانفرنس میں جو انہوں نے فرمایا یا جو انہوں نے تجویز کیا وہ اس سے مریم نواز صاحبہ نے اتفاق نہیں کیا، اور انہوں نے اس کے جواب میں جو پریس کانفرنس یا تقریر کی تو وہاں سے بات شروع ہوئی ہے۔ اب اتفاق یہ ہے کہ دونوں اپنی اپنی جماعت کے لیڈر ہیں۔ بلاول بھٹو زرداری صاحب بھی اپنی جماعت کے فیوچر لیڈر ہیں، اور مریم نواز شریف صاحبہ بھی اپنی پارٹی کی جو ہے وہ لیڈر ہیں۔ اب دونوں پارٹیاں جو ہیں، دونوں پارٹیوں میں دوسرے اور تیسرے درجے کی جو قیادت ہے وہ اپنی اپنی لیڈرشپ کی تائید میں جو ہے وہ بیان دے رہی ہے، بات کر رہی ہے، اور سیاسی کارکن، سیاسی جماعتیں جو ہے اپنی لیڈرشپ کو سپورٹ کرتی ہیں، اور وہ جب تک یہ بات چلے گی یہ چلتی رہے گی۔ ایک طرف سے پریس کانفرنس ہوگی تو 2 گھنٹے بعد دوسری طرف سے ہوگی، دوسری طرف سے ہوگی تو اگلے دن پھر پہلی طرف سے ہوگی۔ آپ کے نزدیک کشیدگی کی وجوہات لیجٹ ہیں رانا صاحب؟ اس میں جی اس میں نہیں کشیدگی کی کوئی بنیادی وجہ نہیں ہے۔ اس میں جو ہے جو ہے وہ یعنی دونوں طرف سے جو ہے وہ ریلیونٹ ہیں یا مداخلت کر سکتے ہیں، زرداری صاحب اور دوسری طرف سے میاں شہباز شریف صاحب یا میاں نواز شریف صاحب۔ ان کے علاوہ کسی اور کی نہ مداخلت بنتی ہے، نہ کوئی کر سکتا ہے، نہ کوئی محسن نقوی صاحب کو کیوں اور مجھے مدعو پورا کیا گیا؟ یقین ہے کہ جس دن مجھے نہیں معلوم کہ نقوی صاحب کو اس لیے مدعو کیا گیا یا کوئی اور بات تھی، نہیں مجھے نہیں اس بارے میں معلوم، اور خبر تو یہی ہے مجھے بھی نہیں معلوم اس بارے میں میرا خیال ہے کہ میاں شہباز شریف صاحب واپس آ گئے ہیں۔ آج ہم نے پہلے بھی تجویز کیا تھا جب وہ آئے تھے واپس یعنی امریکہ سے، تو ہم نے تجویز کیا تھا، لیکن پھر اگلے دن ہی جو ہے ان کو جانا پڑا، ملیشیا کا وزٹ پہلے سے طے تھا۔ تو جب وہ کل واپس آتے ہیں تو زرداری صاحب ان سے یا وہ زرداری صاحب سے بات کریں گے تو یہ معاملہ جو ہے یہ سیٹل ہو جائے گا۔ یہ اتنا ہی سادہ ہے سر؟ کیا کوئی چند صاحب کوئی وجوہات جو ہیں اس کے پیچھے، تلخی کے پیچھے کوئی نہیں ہے؟ بیکاز یہ میں دیکھ رہی ہوں بائی دا وے
انکریزنگلی یہی کہا جا رہا ہے سینئرز کی طرف سے کوئی ایشو ہے ہی نہیں. کیا واقعی ایشو نہیں ہے سر؟ نہیں ایشو ہیں جی, بڑے سیریس ایشوز ہیں, اسپیشلی پنجاب کے حوالے سے ایشوز ہیں. اور جو لینگویج استعمال کی ہے ہماری قیادت کے بارے میں پنجاب کے لوگوں نے, پہلا سیلاب زدگان کی ہیلپ اور کاشتکار کی جو بات ہے, اور لوکل باڈیز الیکشن. رانا صاحب بڑے سینئر آدمی ہیں, ہماری کمیٹیز پچھلے 1-1.5 سال سے ہم مل رہے ہیں, اور رانا صاحب کو پتہ ہے کہ کمیٹی کی کیا پیش رفت ہوتی ہے. وہ ایسی چیزیں ہیں جو ہماری اندر کی باتیں ہیں, رانا صاحب زیادہ بہتر جانتے ہیں میرے سے بھی. تو وہ چیزیں لاوا پکتا پکتا اب سیلاب آ گیا. سیلاب کے اوپر بلاول صاحب آئے, انہوں نے ان کی محنت کو بھی سراہا جو انہوں نے کر رہی تھی چیف منسٹر اور ان کی ٹیم. لیکن اس کے بعد جو کاشتکار کی جب ہم نے بات کی تو انہوں نے کہا جی آپ کون ہوتے ہیں پنجاب کے اوپر بات کرنے والے. دیکھیں پنجاب کا اس کا مطلب ہے ہم پنجاب سے بوریا بستر لپیٹ کے تو ہم ہجرت کر جائیں پنجاب والے جو ہیں. تو یہ تو نہیں ہوتا نا کہ پنجاب کے اوپر سوال اٹھائیں, یا پنجاب کی کمیٹیز کے اندر بھی میٹنگ کے اندر بھی رانا صاحب کو پتہ ہے 1 سال ہم سوال اٹھاتے رہے ہیں. جو سوالات میٹنگ کے اندر اٹھاتے رہے ہیں وہ باہر جب 1 سال میں کوئی سنوائی نہیں ہوئی, پھر فلڈ آ گیا, کاشتکار کی بات ہوتی رہی ہے, لوکل باڈیز الیکشن کی بات ہوتی رہی ہے, اور بڑے گورننس کے ایشوز ہیں, سیریس ایشوز ہیں. ہم تو کہتے ہیں پولیٹیکل لوگوں کی انپٹ شامل ہو. نون لیگ کے آپ لوگ ان سے مشورہ نہیں کرتی ہیں آپ سے وزیر اعلیٰ؟ نہیں بالکل نہیں کرتی. میں رانا صاحب گواہ ہیں, کوئی مشاورت نہیں اتحادی جماعتوں سے. وفاق میں ہوگی مشاورت, میاں شہباز شریف صاحب کرتے ہیں, لیکن صوبائی لیول پہ بالکل کوئی مشاورت نہیں. آپ کو ان کے جو مجھے اور صوبائی لیول پہ تو مجھے نہیں لگتا کہ سوائے بیوروکریسی کے کوئی ان کی اپنی سیاسی لوگوں کی مشاورت بھی شامل ہو. اگر رانا صاحب جیسے سینئر لوگ ان چیزوں کو ہینڈل کر لے ہوتے تو شاید آج یہ نوبت بھی نہ آتی جو اس وقت تلخی بنی ہوئی ہے. تو ایک قسم کی سولو فلائٹ اور میں سمجھتا ہوں اتحادی جماعتوں کے درمیان آپ بیٹھے ہوں اکٹھے, اور ٹریجری بیچز پہ آپ بھی بیٹھے ہوں, اور آپ نے منسٹریاں بھی نہ لی ہوں یا کوئی اقتدار سے حصہ بھی نہ لیا ہوں, تو اتنی بے لوث خدمت ہم ان کی کر رہے ہوں تو اس پہ تانا زنی یا اس پہ تو اس کا بے لوث خدمت سر حکومت میں نہیں, نظام کا حصہ تو ہے نا سر. گورنرشپ انجوائے کر رہے ہیں, صدارت انجوائے کر رہے ہیں, اسٹینڈنگ کمیٹیز کا حصہ نہیں ہے, اور ہم نے ہر مشکل لمحے میں ان کو سپورٹ کیا ہے. اور لیکن اب تو سچی بات ہے کہ جو پبلک کی حالت ہے نا سیلاب زدہ علاقوں میں 9-10 ضلعوں میں جو ہے, وہ آپ رانا صاحب چیک کر لیں یا کوئی اور ٹیم چیک کر لے. گورنمنٹ کے جو ریسکیو پہلا آپریشن تھا اس پہ کوشش کی, لیکن اس کے بعد مہینہ ہو گیا لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, کوئی میکینزم نہیں سامنے آ رہا. پھر کاشتکار کے حوالے سے پورے پنجاب میں اب گندم کی بوائی کا سیزن آ گیا ہے, گندم کو ایسا سٹریس میں ڈالا ہوا انہوں نے, بین الصوبائی پابندی لگائی ہوئی ہے اور نہیں جانے دیتے. اس کی وجہ سے لوگ گندم سے مایوس, جب گندم سے مایوس ہو گئے, پچھلے سال انہوں نے 35 لاکھ ٹن جو 1 کھرب کی گندم بنتی ہے اب 2 کھرب کی گندم منگوانی پڑے گی. کچھ فلڈ میں بھی بہ گئی, اور یہ جو یہی ہم کہتے ہیں کہ یہ کیپی کے بھجوانے کے لیے بھی پرائس مختص کرو, ان کی ایڈ پہ آؤ. کرشنگ سیزن گنے کا شروع ہونے والا ہے, ادھر سے چینی امپورٹ کر رہے ہیں. تو یہ کیا, ہم یہ سچی بات ہے جب عوام گالیاں دیتی ہے ان چیزوں پہ وہ ہمیں بھی پڑتی ہیں. ہم ایک اب رانا صاحب بڑی ایک یونیک پوزیشن میں ہیں. رانا صاحب نہ صرف مشیر ہیں وزیر اعظم کے, بٹ مریم بی بی کے ساتھ بھی بڑا قریبی تعلق اور کام کر چکے ہیں. رانا صاحب یہ مریم صاحبہ کے ایٹیٹیوڈ یا لہجے کا مسئلہ پڑ رہا ہے آپ کے اتحادیوں کو. پنجاب میں مارشل لاء ڈکٹیٹر کی صورت میں پیپلز پارٹی انہیں دیکھ رہی ہے. رانا صاحب دیکھیں, ایک تو مہر مجھے بڑی خوشی ہو رہی ہے کہ یہ جو موضوع بنا ہے بدقسمتی سے میں اس کو اپریشیٹ نہیں کرتا کہ یہ کیوں ایسے ہوا, نہیں بننا چاہیے تھا. لیکن ایک بات دیکھ کے مجھے جو ہے وہ خوشگوار حیرت ہو رہی ہے کہ آپ کو تو نہ پیپلز پارٹی, نہ پی ایم ایل این, نہ گورنمنٹ, آپ کو تو کبھی ادھر جو ہے وہ بات کرنے کا خیال ہی بہت کم آتا تھا. آپ تو اڈیالہ جیل سے باہر ہی نہیں نکلے پچھلے کو 8 مہینے سال ہو گیا ہے. تو چلو ایک موضوع یہ بھی آپ کو ملا ہے کہ اب ٹاک شو میں ہے جو ہے وہ اس کے بارے میں جو ہے وہ بات ہو رہی ہے نا. تو یہ زیادتی ہے سر. نہیں, کاش کے لڑائی مثبت ہوتی, پرفارمنس پہ ہوتی, ترقیاتی کاموں پہ ہوتی, سول ورکس پہ ہوتی, بینچ مارکس پہ ہوتی, ہم خوش ہوتے. اس کے نہیں وہ تو آپ نے کرنی نہیں ہوتی. میڈیا نے یہ بات تو کرنی نہیں ہے کبھی بھی. میڈیا نے تو یہی کرنا ہے کہ آج ملاقات کیوں نہیں ہوئی, آج جو ہے وہ
کس کو روکا, لسٹ کیا بنی تھی کیا نہیں بنی تھی, وہاں پہ کیا ہوا, یہاں پہ کیا ہوا, تو چلو اسی کھاتے میں جو ہے وہ یہ بھی ایک بات جو ہے ہم درستگی کر لیں گے. اتحادیوں کا کیا کرنا ہے سر؟ اور مریم نواز شریف نے کم از کم جو ہے وہ میڈیا کو ایک موضوع تو دیا نا, کم از کم کو جو ہے وہ آپ کا دھیان تو جو ہے وہ بٹا ہے نا. تو پھر اس نورا کشتی میں مقصد یہ ہوا رانا صاحب کہ آپ عمران کی مقبولیت سے توجہ ہٹانا چاہتے ہیں؟ چلے یہ تو پھر کوئی بات نہ ہوئی, نہیں یہ تو پھر مہر کوئی بات نہ ہوئی. اب جب میں نے بات کی ہے تو آپ نے نورا کشتی بنا دی ہے. چلے سر, ہے ہی نہیں سر, یہ تو روز پریس کانفرنس سے ہو رہی ہیں. اب ان کا بتائیں سر, یہ ایٹیٹیوڈ اور لب و لہجے کے اوپر نالائیں مریم صاحبہ کے. دیکھیں ہمارے سیاسی کارکن بھی ہیں یا سیاسی رہنما ہیں, ان کے مابین گفتگو میں جو ہے وہ یہ مسئلہ ہمیشہ سے رہا ہے. اگر یعنی کسی بھی جماعت کے رہنماؤں کی دوسری جماعت کے بارے میں اگر آپ اس قسم کی سپیچز کو یا بیانوں کو اکٹھا کرنا چاہیں تو وہ کوئی اس میں اتنا کوئی جو ہے وہ اچھا جو ہے وہ آپ جو ہے وہ یعنی ریکارڈ جو ہے وہ اکٹھا نہیں کر سکتے, بلکہ بہت کچھ ہماری طرف سے بھی کہا گیا, بہت کچھ پیپلز پارٹی کی ایون لیڈرشپ لیول کے اوپر بھی. تو دیکھیں یہ معاملات ہو جاتے ہیں, لیکن مجھے یہ پورا یقین ہے کہ اس وقت جو سسٹم ہے, جو کولیشن گورنمنٹ ہے, وہ جب تک میاں نواز شریف, میاں شہباز شریف اور آصف علی زرداری صاحب, ان کے مابین جب تک یہ فیصلہ رہے گا کہ اس سسٹم نے جاری رہنا ہے, اس سسٹم نے آگے بڑھنا ہے, اس وقت تک یہ اس قسم کے جھٹکے, اس قسم کے جو ہے وہ کبھی تیز کبھی آہستہ یہ چیزیں ہوتی رہیں گی. لیکن اس سسٹم کو, اس نظام کو کوئی معاملہ نہیں ہوگا. اور اس وقت جو ملک کی حالت ہے اور جس طرح سے اللہ تعالیٰ کے کرم و فضل سے پاکستان کو مارکہ حق میں جو ہے وہ کامیابی ملی ہے, اس کے بعد سعودی عرب سے ایگریمنٹ ہوا ہے اور ڈپلومیٹک محاذ کے اوپر جو ہے وہ پاکستان کو کامیابیاں ملی ہیں, ان میں دونوں جماعتوں کا حصہ ہے. بلاول بھٹو زرداری صاحب بھی پوری دنیا میں گھومے ہیں پاکستان کو کہ تشخص, لیکن وہ بلاول بھٹو پہ تو آپ نے اعتراض کر دیا, آپ کی منسٹر نے اعتراض کر دیا. وہ چلیں کوئی نہیں, بلاول صاحب پرائم منسٹر کے خلاف سازشیں کرتے رہے, جو ہے وہ یعنی کہ ہماری تو اس کوشش کو آپ نے سازش بنا دیا نا. رانا صاحب یہ اتنی کوئی سادہ بات تو نہیں ہے. نہیں سن لے نا, نہیں نہ اپنا چند صاحب, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اپنا مارکہ حق کی کامیابی کے بعد بھی اور اس سے پہلے بھی جس طرح سے ایک یعنی کہ فیض آباد سے ادھر ہماری تعریف ہوگی, فیض آباد سے آگے جو ہے وہ آپ ہمیں ذلیل کریں گے, یہ فیصلہ کیا آپ نے. نہیں آپ یعنی کہ کیپٹل میں فیض آباد سے, فیصل آباد سے شروع کریں نا, فیصل آباد میں دیکھیں نا, چلو رانا صاحب فیصل آباد سے شروع کریں, فیصل آباد کو پکڑ لیتے ہیں. فیصل آباد میں جو چیف منسٹر صاحب نے تقریر کی ہے, اب جتنی انڈسٹری فیصل آباد میں بند ہوئی ہے, جتنا بے روزگاری ہوئی ہے یا اس کے آس پاس جو ایگریکلچر تباہ ہوئی ہے, رانا صاحب آپ کا تو مقامی ضلع ہے, اب چیف منسٹر پہ اس پہ ہم سوال کریں اور وہ ہمیں کہنا شروع کر دیں ہم انگلیاں توڑ دیں گے, آپ کا ترجمان معافی مانگے. ہم نے تو کوئی معافی کی بات نہیں کی. اب لوکل دیکھیں یہ بنیادی ایشوز ہے رانا صاحب, آپ بھی پولیٹیکل ورکر ہیں, ہم بھی آپ سے چھوٹے ورکر صحیح, لیکن تھوڑی سی ABC تو آپ نے بھی پڑھی ہوئی ہے. نہیں چند صاحب بات یہ ہے کہ آپ کا چیزوں کو دیکھنے کا ایک اپنا انداز ہے جی, لیکن آپ دوسرے کو مجبور نہیں کر سکتے کہ وہ بھی اسی انداز سے دیکھیں. نہیں سوال تو کر سکتے ہیں, ریکویسٹ تو کر سکتے ہیں, عرضی تو کر سکتے ہیں. ہماری نظر میں مریم نواز نے پنجاب میں جتنا کام کیا ہے اتنا کام کسی اور جگہ ہوا نہیں ہے. تو اس کام کے فائدے میں ایک اچھا لوکل گورنمنٹ سسٹم لے آئیں, الیکشن کروا دیں, عام آدمی کی حالت کو جتنا بہتر کیا ہے. معاملہ یہ ہے کہ ہماری نظر میں تو پنجاب میں پنجاب گورنمنٹ نے بہت بہتر پرفارم کیا ہے, لیکن آپ کا اپنا نقطہ نظر ہے, تو وہ آپ ہمیں یا میں آپ کو مجبور تو نہیں کر سکتا. لیکن یہ ہے کہ ہر سیاسی ورکر کا یہ حق ہے
کہ وہ اپنی بات کرے. آپ اپنی بات کو لاؤڈ کر سکتے ہیں, اس میں کوئی ہمیں جو ہے وہ برا بنانے کی بات نہیں ہے. نہیں, میرا سوال تو سن موقع بیان نہیں کرنا تو اور اس نے کیا کرنا ہے؟ میرا سوال تو سن لینا آپ بزرگوں, سوال تو سن لو. بات یہ ہے کہ ہمارا اتنی پاپولر ہو گئے ہیں, اتنا کچھ ہو گیا ہے, ہمارا بھی ساتھ کیپٹل جا رہا ہے آپ کی وجہ سے. ہماری ریکویسٹ یہ ہے کہ لوکل باڈی سسٹم ایک مضبوط نظام اگر 1.5 سال میں بھی ہم عوام کو نہیں دے سکے تو دنیا میں رانا صاحب 3 صوبوں میں آلریڈی سسٹم ہے, ایک اچھے نظام کے بغیر کہاں ترقی ہو سکتی ہے؟ ایڈاکزم پہ صرف ایک چیف سیکرٹری اور ایک چیف منسٹر 2 بندے ہی نظر آئیں جن کی مطلب ہے یہ نظام لوکل باڈیز کے نمائندوں کا بھی حق ہے نا کہ حق ہے یا نہیں ہے. آخر عوام کو بھی رائے اپنا بات. اچھا دوسرا رانا صاحب زراعت کے حوالے سے رانا صاحب زراعت کے حوالے سے نہیں, میرا سوال سن لینا, لمبا ٹائم آپ کو دیا. میرا زراعت کے حوالے سے دیکھیں, اب آپ کا تو کیونکہ ڈپارٹمنٹ نہیں ہے, میرا پنجاب حکومت کا مین کنسرن ہے ہمارا, تو زراعت کے حوالے سے جو پالیسیاں ہیں کوئی ایک پالیسی کے اوپر ڈیبیٹ کروا دے, کم از کم اتحادیوں سے بیٹھ کے مشاورت کر کے کوئی ایک ایسی پالیسی ہو جس میں پولیٹیکل انپوٹ ہو, جو پبلک آن گراؤنڈ ہو. یہ تو رانا صاحب جینوئن بات ہے. اور سیلاب زدہ 1 مہینہ ہو گیا لوگ ڈوبے ہوئے ہیں رانا صاحب, 1 مہینے میں ریلیف نہیں ابھی تک مل رہا ان کو, نہ کیش کراپس مل رہی ہے. مہمان بنا کے رکھا ہوا ہے, جتنی ان کی خدمت ہوئی ہے وہ ڈپٹی کمشنر کی ڈائریوں میں مہمان ہیں, موقع پہ نہیں ہے, صرف سوشل میڈیا پہ مہمان ہیں. مان جائیں آپ بات ہماری, ہم آپ جھوٹ نہیں بول رہے ہیں. بجٹ کا کیا میڈیا بجٹ کیا ہے مریم صاحبہ کا؟ یہ آپ کے دیکھنے کا انداز ہے, یہ آپ کے دیکھنے کا انداز ہے. ان کو بجٹ زرعی سیکٹر میں جو ریفارمز مریم نواز نے کیا ان کو ذرا آپ دیکھ کے ذرا ایک دفعہ ذرا آپ تو پڑھیں تو صحیح نا. میں پڑھا, رانا صاحب پڑھی ہے تو پتہ چلا ہے راول ڈام کے ریسٹ ہاؤس پہ 1 ارب لگ گیا ہے, راول ڈام ایریگیشن کا ریسٹ ہاؤس پہ 1 ارب لگ گیا. پڑھی ہے 9 ارب روپیہ 6 مہینوں کے اندر صرف پرنٹ میڈیا الیکٹرانک میڈیا پہ لگا ہے, سوشل میڈیا پہ اربوں روپیہ لگا ہے. یہ پڑھ کے بتا رہا ہوں میں, جھوٹ نہیں بول رہا آپ سے. چند صاحب غلط خبر آپ کو نہیں غلط نہیں, میں غلط خبر نہیں, میں صحیح دے رہا ہوں. اگر غلط ہے تو پھر بے شک میرے اوپر کارروائی کریں آپ. وہ بھائی ریسٹ ہاؤس پہ 1 ارب کہاں سے لگ جانا ہے؟ یہ راول ڈیم کے ساتھ ہے, کاغذات منگوا لیں, صبح کاغذات منگوا لیں آپ ہائی وے ڈپارٹمنٹ سے, پنجاب سے. وہ آپ بھیجیں, میں آپ منسٹر ہیں, آپ منگوا لیں اور صبح میڈیا کو دیں یہ ندیم افضل جھوٹ بول رہا ہے. انہوں نے جو پالیسیز دی ہیں, گرین ٹریکٹر دیا ہے کسانوں کو, ریسٹ ہاؤس دیا ہے, گندم کی کاشی کے اوپر پیسے دیے ہیں. مجھے یہ ریسٹ ہاؤس والی یہ بتائیے گا سر, یہ سوشل میڈیا سے آپ نے اٹھا دیا. نہیں میں موقع دیکھ کے آؤں رانا صاحب. یہ تو چلے اب آپ اس کو ڈبل چیک کرتے ہیں, ہم بھی نکالتے ہیں, چند صاحب کا یہ دعویٰ ہے, مگر رانا صاحب کیا شہباز صاحب نے بڑے بھائی سے گلہ کیا ہے کہ ذرا روکا جائے مریم صاحبہ کو, دختر کو کہا جائے کہ ہولا ہاتھ رکھیں, یا اس کو سپورٹ کیا جا رہا ہے؟ نہیں ان کو گلہ کرنے کی کیا ضرورت ہے, وہ خود بات کر سکتے ہیں, ان کی بیٹی ہے. سر یہ پیپلز پارٹی اور وہ ان کے سابق ترجمان کا تو کہنا ہے کہ یہ تو سازش ہی ان کی کرسی کے خلاف ہے. تو یہ کہنے میں کیا حرج ہے؟ دیکھو انہوں نے تو وہی بات کرنی ہے نا جو کہنے میں کیا حرج ہے. پیپل پارٹی کو مطلب وہ اپنے اتحاد سے نکالنا چاہتی ہیں گالی گلوچ کے ذریعے, تو پھر اس کا پہلا نقصان تو فیڈرل گورنمنٹ کو ہی ہوگا نا, صوبائی حکومت کو شاید نہ ہو اتنا زیادہ ضرورت ہے آپ لوگوں کی نا, نیچے تو ان کو ہے نہیں. تو میں جو ان کا بیہیویئر ہے وہ تو یہی ہے کہ سر یہ بیہیویئر میں درستگی آپ کو لگتا ہے رانا صاحب ضرورت ہے, یا ایسی اوور سینسٹیو ہو رہے ہیں پیپلز پارٹی؟ دیکھیں جو جس اپریہنشن کا میرے بھائی ندیم افضل چند صاحب خدشہ اظہار کر رہے ہیں نا, میں انہیں یقین دلاتا ہوں کہ یہ نہیں ہوگا. کیا نہیں ہوگا؟ یا آپ کو نہیں چھوڑیں گے؟ کولیشن نہ بالکل نہیں چھوڑیں گے. وہ آپ کو خبر دے رہے ہیں سر کہ تسی چھوڑ ہی نہیں سکتے, یہ بس کر دیں یہ کرنا. میں رانا صاحب سے اس معاملے میں بحث نہیں ابھی کر سکتا. نہیں بیکاز وہ سچ کہہ رہے ہیں, مجھے بھی لگتا ہے میں رانا صاحب کی بات کو سیکنڈ کرتی ہوں. میں اس پہ رانا صاحب کی بات سے میں اس لیے نہیں بحث کرنا چاہتا کہ یہ پتہ نہیں کیا ہوگا ابھی,
تو میں رانا صاحب قبل ہماری پارٹی کی ابھی میٹنگ نہیں ہوئی یا ہماری چند صاحب شہباز حکومت پیپلز پارٹی کی مرہون منت تو رانا صاحب ہے نا. اب پیپلز پارٹی اپنی 74 نشستوں کی اگر یہ اپنی سپورٹ اور حمایت واپس لے لے تو آپ لوگوں کے پاس صرف 159 کا نمبر غالباً بچتا ہے. تو آپ کو حکومت قائم کرنے کے لیے مزید 10 نشستیں تو درکار ہیں. گویا ان کا عدم اعتماد کی بات ہو یا ان کی آپ کو ڈرانا مقصود ہو، جو بھی ہو، دے ہیو دا نمبرز، مگر ان کا بڑا بلا کا اعتماد ہے چند صاحب کہ وہ 10 تو ادھر سے ادھر نہیں ہونی. اس میں نہ 10 نہیں اس میں نہ 10 سیٹوں کی بات ہے نہ نمبر کی بات ہے. یہ موجودہ جو سسٹم ہے، نظام ہے، یہ دونوں لیڈرشپس جو ہیں یہ ان کے اکٹھا رہنے اور چلانے اور چلنے کے بغیر چل ہی نہیں سکتا. ضرورت ہے یہ اتنے دن ہی چلے گا جتنے دیر جو ہے وہ ان کو اس بات کی سمجھ ہے کہ ہم نے اس نظام کو چلانا ہے. اور اس وقت یہ نہ پیپلز پارٹی کی، نہ پی ایم ایل این کی، نہ زرداری صاحب کی، نہ میاں شہباز شریف کی ضرورت نہیں ہے. یہ پاکستان کی ضرورت ہے کہ یہ نظام جو ہے یہ چلے. ملکی مفاد میں آپ کو ساتھ رہنا ہوگا سر. معافی نہیں مانگنی ان نے، آپ نے پرانی تنخواہ پہ کام کرنا ہے، ملکی مفاد میں کرنا ہے. سو ذرا بس کر دیں، اب پریس کانفرنس سے کرنا، کل سے نہیں کرنی. چند صاحب نہیں سیلاب زدہ علاقوں کی کچھ دیکھ بھال تجویز بھی نہ دیں، ان کا صوبہ ہے. نہیں سوال تو کریں گے، تجویز بھی دیں گے، یہ تو ہمارا رائٹ ہے. ان کا صوبہ، ان کا پانی، ان کے پیسے. نہیں نو پریس کانفرنس. یہ میں کوئی صوبہ کسی کی جاگیر نہیں ہے. ہم جو پنجابی نہیں، میں یہ بات کہتا ہوں ہمارا باپ دادا پہلے پنجابی ہے سب سے، اور کسی کے نہ ہم ڈرنے والے ہیں، نہ کوئی ایسی بات ہے، نہ انگلیاں توڑوا کے بھی ہم یا زبانیں کٹوا کے بھی ہم سیاست کریں گے. اور رانا صاحب تو منجے ہوئے آدمی ہیں، اس لیے ان سے میں بحث نہیں کرنا چاہتا. میرے بزرگوں کے وہ مطلب کلیگ ہیں تو میں ان سے بحث نہیں کرنا چاہتا. میں رانا صاحب سے پوچھ رہی ہوں، رانا صاحب مریم بی بی معافی مانگیں گی؟ نہیں، معافی کا ایشو ہی نہیں ہے. آپ لوگ کہتے ہیں سر، کل تک کہہ رہے تھے ہمارے پاس ہمارا معافی کا ایشو نہیں ہے. یہ نہیں چاہتے آپ معافی، غلط میری بات معافی کا کوئی ایشو نہیں ہے. نہیں میں رانا صاحب ہیں، ہمارا ایشو ہے لوگوں کو ریلیف دیں. آپ سیلاب زدہ علاقوں کو ریلیف دیں. لوکل باڈیز ایفیکٹو سسٹم جو پولیٹیکل جماعتوں کی مشاورت صرف بابو بیٹھ کے پنجاب کے بابو بیٹھ کے نہ بنائیں، وہ لوکل باڈی سسٹم ہونا چاہیے. وزیر اعلیٰ منتظم اعلیٰ، ان کی مرضی وہ جیسے چلائیں. نہیں وہ غلط ہے. اگر وہ آمرانہ رویے سے چلائیں گی تو وہ کوئی جمہوری نظام نہیں چلا رہی. وہ آمرانہ جو رویہ ہوگا وہ اس میں جس میں پولیٹیکل انپوٹ نہ شامل ہو. نواز شریف صاحب یا شہباز شریف صاحب نے بات کرنی ہے، باقی یہ اسی طرح چلے گا. دیکھیں، جہاں تک بلدیاتی الیکشن کی آپ نے بات کی ہے، ہم بالکل بلدیاتی الیکشن پنجاب میں کروانے کے لیے تیار ہیں. اب یہ اس میں الیکشن کمیشن جو ہے وہ آپ نے فرمایا کہ کل تاریخ ہے، الیکشن کمیشن اس میں فیصلہ کرے. پنجاب لنگڑا لولا سسٹم لانے سے تو بہتر ہے نا کوئی اچھا نظام آئے نا جی. کوئی مشاورت کریں کسی سے، اچھے اتحادیوں سے بہت اچھا نظام. بہت اچھا. ندیم افضل چند صاحب اس نظام نو پا کے تسی خوش ہو جاؤں گے. بہت اچھا نظام. میں سمجھ آ رہی ہے جو نظام آ رہا ہے وہ تے، لیکن صوبے تے رحم کرو، ادھر بلدیاتی نظام بحال کرو. اور آخری سوال سر، وقت ختم ہو گیا. یہ آپ اتفاق کر رہے ہیں مشیر وزیر اعظم کے کہ لوکل باڈیز آئے گا. میں صرف آپ سے جاننا چاہ رہی ہوں، یہ پی ٹی آئی بھی کہہ رہی ہے عدم اعتماد لے آئیں، آ کے مل کے بیٹھ جائیں. ویسے تو زرداری صاحب نے ایک خط لکھنا ہے کہ جناب والا شہباز شریف صاحب ذرا اعتماد کا ووٹ تو لے لو، تو وہ تو نہیں لکھیں گے پھر. نہیں دیکھیں، ابھی ہماری طرف سے بات ادھر آئی نہیں ہے. نہیں ابھی اس لیول پر بات ہماری، اور معافی کا بھی تقاضا نہیں ہے، صرف گزارش ہے کہ رویہ ہماری سمپل سی بات ہے، رویہ جمہوری کر لیں. اور جو سیلاب زدہ علاقوں کی مین بات ہے، اور کاشتکار اور لوکل باڈی سسٹم، اور جو تانے بازی دوسرے صوبوں کو کرتے ہیں، اور صرف پنجاب وہ کہہ رہی ہیں ترقی سے جل رہے ہیں پنجاب کی، خادم بنے مالک نہ بنے. رانا صاحب آخری سوال، کیا آمرانہ رویہ مریم صاحبہ کا آپ کے نزدیک؟ جی بالکل نہیں. مریم نواز جو ہے وہ صوبے کی اپنی استطاعت کے مطابق بھرپور خدمت کر رہی ہے. باقی ٹھیک ہے، پولیٹیکل گورنمنٹ میں اس قسم کا اختلاف رائے ہوتا ہے، اس اختلاف رائے کو بیٹھ کے جو ہے وہ ریزالو کرنا چاہیے. اور اس سلسلے میں جو ہے وہ آنے والے دنوں میں یہ اس چیز کو جو ہے وہ بروئے کار لائیں گے. ٹھیک ہے چند صاحب، ٹھیک ہے جی. دیکھیں وقت بس ٹھیک ہے. 7 ارب کی بیساکھیاں ہیں اس ملک کے اوپر سر، بیساکھیوں پہ ہم چل رہے ہیں.
اس وقت، مگر بہرحال بدنصیبی یہ ہے سر کہ اتحادی حکومت کی آپس میں ان چیزوں پہ نہیں بن رہی، ایک دوسرے کے ساتھ لڑائیاں چل رہی ہیں، اور وہ بھی وہ دو بڑے بیٹھیں گے، رانا صاحب صحیح کہہ رہے ہیں، گلی مہر بات ہی ختم۔ آپ کی جو خواہش ہے نا وہ پوری نہیں ہوگی۔ میری خواہش کیا ہے سر؟ مجھے بھی آگاہ کر دیجئے۔ آپ کی خواہش یہ ہے کہ آپ نے آج پورا زور لگایا کہ میری اور چند صاحب کی لڑائی کروا دیں۔ سر میرا تو زور اس بات پہ ہے ہی نہیں، میرا زور اس بات پہ ہے کہ اصل ایشوز کی طرف آ جائیں، ہو جائے۔ کھینچا تانی، یہ دونوں خواہشیں پوری نہیں ہونی۔ نہیں سر، ایسی خواہش نہیں ہے، مگر آپ کی خبر میں ضرور 100% انڈورس کرتی ہوں، انہوں نے راستہ نہیں چھوڑنا سر، آپ سب اب ساتھ ہی ہیں، مطلب کہ آپ دونوں، وہ کہتے ہیں نا can't live or with or without each other والا سلسلہ جاری رہنا ہے۔ ہم عوام کو ریلیف دلوا کریں گے، تو پاکستان کے مفاد میں آپ اس کے اوپر خوشی کا اظہار کریں اور دعا کریں کہ ایسا ہی ہو۔ چلے وقفہ لے لیتی ہوں سر اس اچھی خبر کے اوپر۔ رانا صاحب، چند صاحب، بہت بہت شکریہ، چھوڑا سا وقفہ لیتے ہیں، we're going to be right back۔ تحریک انصاف سے متعلقہ کم و بیش تمام مقدمات اپنے حتمی مراحل میں داخل ہو چکے ہیں۔ آج ان دو اہم ترین مقدمات کی سماعت ہوئی ہے کہ جن کی گزشتہ 10 ماہ سے سنوائی ہی نہیں ہوئی، تاہم تحریک انصاف عدالتوں پر اپنا اعتماد مکمل طور پر کھو چکی ہے۔ عدالتی معاملات کی اسی غیر یقینی صورتحال کے پیش نظر عمران خان نے اچانک قومی اسمبلی اور سینٹ میں نئے قائد حزب اختلافات کے تقرر کی ہدایات جاری کر دی ہیں، جبکہ اپوزیشن لیڈر عمر ایوب اور سینیٹر شبلی فراز کی نااہلی عدالت میں چیلنج کی گئی تھی۔ عدالت نے ابھی دائر ان درخواستوں پر فیصلہ نہیں دیا۔ عدالتوں پہ عدم اعتماد کے پیش نظر دوسرا بڑا اقدام اڈیالہ جیل میں مقدمے کی سماعت کے دوران پیش نہ ہونے کا فیصلہ ہے۔ آج انسداد دہشت گردی عدالت کے جج امجد علی شاہ نے اڈیالہ جیل میں 9 میں GHQ حملہ کیس کی سماعت کی۔ عمران خان کے وکیل فیصل ملک اپنی ٹیم کے ہمراہ عدالت میں پیش ہوئے، جبکہ اسپیشل پروسیکیوٹر ظہیر شاہ بھی عدالت میں موجود تھے۔ عدالت کی جانب سے 3 مرتبہ عمران خان کو پیش ہونے کا پیغام بھیجا گیا کہ جس پر جیل عملے نے عدالت کو بتایا کہ عمران خان نے پیش ہونے سے انکار کر دیا ہے، اور یہ بتایا ہے کہ عمران خان کہہ رہے ہیں کہ ان کی طبیعت ٹھیک نہیں۔ GHQ حملہ کیس میں عمران خان کی حاضری لگنا تھی، جس کے لیے پروسیکیوشن ٹیم اور عمران خان کے وکلاء 1 گھنٹہ 40 منٹ تک انتظار کرتے رہے۔ تاہم انسداد دہشت گردی عدالت کے جج نے دلائل سننے کے بعد سماعت بغیر کسی کارروائی کے 20 اکتوبر تک ملتوی کر دی۔ گزشتہ روز انسداد دہشت گردی عدالت نے GHQ حملہ کیس میں 9 میں مقدمات کا جیل ٹرائل بحال کر دیا تھا۔ جیل سپرنٹینڈنٹ نے CPO راولپنڈی کو اضافی سیکیورٹی نفری کے لیے خط لکھ کر آگاہ کیا تھا کہ کل کیس کا جیل ٹرائل ہے۔ مقدمے میں عمران خان سمیت 109 ملزمان 150 وکلاء عدالت میں پیش ہونے جا رہے ہیں۔ فول پروف سیکیورٹی انتظامات کے لیے جیل کے اطراف اضافی سیکیورٹی نفری تعینات کی جائے۔ کل ہی پنجاب حکومت GHQ حملہ کیس ویڈیو لنک ٹرائل کی نوٹیفیکیشن سے دستبردار ہو گئی تھی۔ تحریک انصاف کے جنرل سیکرٹری سلمان اکرم راجہ اڈیالہ جیل کے باہر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے یہ کہتے پائے گئے کہ جیل ٹرائل کو منتقل کرنے کا مقصد بانی کو تنہا کرنا تھا۔ پنجاب حکومت نے مزید ہزیمت اٹھانے کی بجائے جیل ٹرائل بحال کر کے اچھا فیصلہ کیا۔ جو یہ ویڈیو لنک ٹرائل تھی کہ ویڈیو لنک کے ذریعے ٹرائل ہوگی، ہم اسلام آباد راولپنڈی بینچ لاہور ہائی کورٹ کے بھی گئے، لیکن کل ہی انہوں نے جو ویڈیو لنک کے ذریعے ٹرائل کا نوٹیفیکیشن تھا وہ واپس لے لیا۔ تو ہم سمجھتے ہیں یہی طریقہ ہے جو ان کو اب اپنانا پڑے گا، اور جو ارادہ تھا خان صاحب کو تنہا کرنے کا، آئسولیشن میں ڈالنے کا، وہ انشاءاللہ ناکام ہو۔ اگر خان صاحب کو اس نیت سے منتقل کیا جاتا ہے کہ ان کا رابطہ ٹوٹ جائے اپنے خاندان سے، باہر کی دنیا سے، اپنے وکلاء سے، تو ہم اس کی بھرپور مزاحمت کریں گے اور ہم اس کا بہت سخت نوٹس لیں گے۔ ہم خان صاحب کو تنہا نہیں ہونے دیں گے۔ دوسرا اہم ترین کیس توشہ خانہ 2 ہے۔ عمران خان کے وکیل سلمان صفدر نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں ٹرائل کورٹ کو توشہ خانہ 2 کیس کا فیصلہ سنانے سے روکنے کی استدعا کی ہے۔ توشہ خانہ 2 کیس میں بریت کی درخواستوں پر سماعت 10 ماہ بعد اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس راجہ انعام منہاس نے کی۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ توشہ خانہ 2 کیس ٹرائل کے شروع میں بریت کی یہ درخواست عمران خان کی جانب سے 15 جنوری کو دائر کی گئی تھی، جس کی باقاعدہ پہلی سماعت آج پورے 10 ماہ بعد ہوئی ہے، کہ جو وکیل صفائی کے دلائل سننے کے بعد غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی بھی کر دی گئی ہے۔ دوران سماعت وکیل سلمان صفدر نے روسٹرم پر آ کر توشہ خانہ کیسز میں مشترکہ گواہ انعام اللہ شاہ کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ پہلے بھی توشہ خانہ کیس بنائے گئے اور اس کیس میں بھی گواہ ایک جیسے ہی ہیں۔ بیرسٹر سلمان صفدر نے عدالت کو بتایا کہ پہلے تفتیش میں تحائف اکٹھے کیے تو بلغاری سیٹ الگ کر دیا،
कि इसे बाद में देखेंगे। इस्लामाबाद में ऐसी कोई एजेंसी नहीं कि जिसने तोशा खाना केस में तफ्तीश नहीं की। पहले इलेक्शन कमीशन, फिर नैब, फिर FIA और एक थाना कोसार में भी मुकदमा है। आपकी अदालत में रिलीव मिलने के बाद मुझे एडिशनल सेशन जज मोहम्मद अफजल मजूका की अदालत में पेश होना है। इन सब में एक ही चीज मुश्तरका है और वो है नैब, यानी कि पहले भी नैब ने तफ्तीश की और दोबारा भी नैब ने तफ्तीश शुरू की तो फिर FIA आ गई। उन्होंने काम शुरू किया। कानून का तहफ्फुज हासिल है कि एक केस में बार बार सजा नहीं हो सकती। सलमान सफदर ने ट्रायल कोर्ट को तोशाखाना 2 केस का फैसला सुनाने से रोकने की इस्तदा करते हुए कहा कि अदालत से इस्तदा है कि जज साहब को केस का हतमी फैसला सुनाने से रोक दिया जाए, कि जिस पर जस्टिस राजा इनाम मिन्हास ने रिमार्क्स दिए कि इसको भी देख लेंगे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज जस्टिस इनाम अमीन मिन्हास ने तोशाखाना 2 में इमरान खान के वकील को केस से मुतल्लिक तमाम अदालती फैसलों के हवाला जात जमा करने की हदायत दी। फिर अदालत ने केस की समाअत ये कहकर मुलतवी कर दी कि आइंदा तारीख समाअत बाद में बताई जाएगी। इमरान खान ने एक्स पर अपने पैगाम में लिखा है कि तोशाखाना 2 केस अदालत में तेजी से आगे बढ़ाया जा रहा है। हालांकि चंद हफ्ते कबल इस केस के मरकजी सरकारी गवाह को अदालत में झूठा साबित कर दिया गया था। केस बोगस साबित हो चुका है। इसके बाद मेरे साबिक मिलिट्री सेक्रेटरी ब्रिगेडियर अहमद और डेप्यूटी मिलिट्री सेक्रेटरी कर्नल रेहान ने भी तस्दीक की कि कवायद के ऐन मुताबिक तोहफों की दस्तावेजात मुकम्मल थी। तमाम वकला की राय भी यही थी कि यह केस जज की तरफ से उसी वक्त खारिज कर दिया जाना चाहिए था। इस सब के बावजूद बदनीयती पर मुश्तमिल ये केस अभी तक चलाया जा रहा है। तोशाखाना 2 में जज अर्जुमंद की जल्दबाजी का मकसद भी यही है कि पहले तोशाखाना 2 में सजा दे दी जाए ताकि इसके बाद अलकादे ट्रस्ट केस में जमानत हो भी जाए तो भी मेरे रिहाई मुमकिन ना हो सके। अदालतों पे इसी अदम एतमाद और डिसट्रस्ट के पेश नज़र इमरान खान ने अचानक कौमी असम्बली और सेनेट में नए कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ के तकर्रुर की हदायत जारी कर दी हैं। अडियाला जेल से जमात को मिलने वाली हदायत में महमूद खान अचकज़ई को कौमी असम्बली और अलामा राजा नासिर अब्बास को सेनेट में अपोजिशन लीडर्स मुकर्रर करने का हुक्म दे दिया गया है, कि जिसने तहरीक इंसाफ के अंदर कई सवालात खड़े कर दिए हैं। पार्टी की अक्सरियत समझती थी कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के फैसले को अदालत में चैलेंज करना एक मौसर रास्ता है। पार्टी के बेशतर अरकान असेंबली का मानना था कि अगर अदालत ने इलेक्शन कमीशन का फैसला कलअदम करार दे दिया तो उमर अयूब और शिबली फराज अपने ओहदों पर बहाल हो जाएंगे, इसलिए नए तकर्रुर की जरूरत नहीं। इमरान खान की जानिब से आने वाले इस पैगाम से मुतल्लिक तासुर यह है कि इमरान खान ये पैगाम देना चाह रहे हैं कि तहरीक इंसाफ अपनी पार्लिमानी हिकमत अमली को अदालती गैर यकीनी सूरत हाल की नजर नहीं करना चाहती। अदालतों से जुड़ा एक और अहम तरीन मामला आज 26वीं आईनी तरमीम का था। आईनी तरमीम के खिलाफ 36 के करीब दरख्वास्तों पर समाअत जस्टिस अमीनुद्दीन खान की सरबराही में 8 रुकनी बेंच ने की। दौरान समाअत आला अदालत ने 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ दायर दरख्वास्तों पर लाइव स्ट्रीमिंग की दरख्वास्त मंजूर कर ली है। अब इस केस की समाअत बराह रास्त दिखाई जाएगी। 8 रुकनी बेंच ने आज दरख्वास्तों की समाअत दोबारा शुरू की कि जो आखिरी बार 27 जनवरी को हुई थी। अक्टूबर 2025 में पार्लियामान के दोनों ऐवानों से मंजूर की गई 26वीं आईनी तरमीम अदालती इख्तियारात और मुद्दत मुलाजमत में तब्दीली से मुतल्लिक है। 26वीं तरमीम ने अदलिया की खुद मुख्तारी के हवाले से शदीद बहस को जन्म दिया है इस मुल्क में। दौरान समाअत 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ दरख्वास्तों के लिए फुल कोर्ट की तश्कील, आईनी बेंच पर एतराज़ात और कार्रवाई की बराह रास्त नशरियात पर मुश्तमिल 3 अमूर ज़ेर बहस आए। समाअत के इब्तदाई मरहले में जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने रिमार्क्स दिए कि अदालत पहले फुल कोर्ट के मुतालबे और बेंच पर एतराज़ात के हवाले से दलाइल सुनेगी, जबकि लाइव स्ट्रीमिंग से मुतल्लिक मामले का फैसला बाद में किया जाएगा। इस मौके पर वकील ख्वाजा अहमद हसन ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि फुल कोर्ट की तश्कील से मुतल्लिक दलाइल अवाम के सामने आने चाहिए, इसलिए कार्रवाई को बराह रास्त नशर किया जाए। ताहम जस्टिस अमीनुद्दीन ने रिमार्क्स दिए कि बेंच की तश्कील अदालत का अंदरूनी मामला है, अवामी नहीं। तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के नायब चेयरमैन मुस्तफ़ा नवाज खोखर के वकील शाहिद जमील ने अदालत को बताया कि रजिस्ट्रार ऑफिस ने उनकी दरख्वास्त पर एतराज़ात उठाए थे, कि जिस पर उन्होंने अपील दायर की है। अदालत ने बादज़ां मुस्तफ़ा खोखर की दरख्वास्त को नंबर भी अलॉट कर दिया। दौरान समाअत नाज़रीन बैरिस्टर सलाउद्दीन अहमद ने दलाइल देते हुए कहा कि अवाम को मालूमात तक रसाई का हक हासिल है, लेकिन 26वीं आईनी तरमीम का मुसवदा न तो अवाम के सामने लाया गया, ना ही इस पर कोई अवामी बहस हुई। उन्होंने कहा कि कम अज कम अदालती कार्रवाई ही अवाम के लिए बराह रास्त नशर कर दी जाए। ये तरमीम रात की तारीखी में मंजूर की गई थी, इसलिए अब हकायक अवाम के सामने आने चाहिए। जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने रिमार्क्स दिए कि हमारा अलमिया है कि हम हर चीज़ का गलत इस्तेमाल करते हैं। हम लाइव स्ट्रीमिंग से लोगों को तालीम देना चाहते थे, लेकिन हम लाइव स्ट्रीमिंग से एक्सपोज हो गए। इस मौके पर एडिशनल अटॉर्नी जनरल
आमिर रहमान रोस्टम पर आए। जस्टिस आयशा मलिक ने पूछा कि लाइव स्ट्रीमिंग से मुतालिक आपका क्या मौक़िफ़ है, होनी चाहिए या नहीं। एडिशनल अटॉर्नी जनरल आमिर रहमान ने कहा कि लाइव स्ट्रीमिंग इंतजामी साइड पर होती है। इस पर जस्टिस मोहम्मद अली मजहर का यह कहना था, यानी कि बेंच जो फैसला कर ले उस पर राजी हैं। बादशाह जस्टिस अमीनुद्दीन खान की सरबराही में 8 रुकनी बेंच ने लाइव स्ट्रीमिंग की दरख्वास्त मंजूर कर ली और समाअत कल 11:30 बजे तक मुलतवी कर दी गई है। दरख्वास्त गुजारों ने अदालत उज़्मा से इस्तदा की है कि अगर यह साबित हो जाए कि तरमीम के हक में वोट देने वाले अरकान पार्लियामेंट की मतलूबा 2/3 अक्सरियत ने आजादाना तौर पर वोट नहीं दिया तो पूरी तरमीम को कलअदम करार दे दिया जाए। उनका मौक़िफ़ है कि तरमीम के बाज़ हिस्से अदलिया की आज़ादी को मजरू करते हैं, खास तौर पर वो दफ़ात के जो चीफ जस्टिस की अपॉइंटमेंट, अदालती कारकर्दगी के जायजे और आईनी बेंचेस के क़याम से मुतल्लिक है। दरख्वास्त गुजारों ने सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट, सुप्रीम कोर्ट नंबर ऑफ जजेस तरमीमी एक्ट 2024 को भी गैर आईनी करार देने की इस्तदा की है और ये मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि ये कवानीन एक गैर आईनी तरमीम के नतीजे में बनाए गए। दरख्वास्त गुजारों ने यह मुतालबा भी किया कि इस अहम नौइयत के मुकदमे की समाअत उसी बेंच, उसी आईनी तरमीम के तहत कायम 8 रुकनी बेंच के जरिए ना किया जाए बल्कि फुल कोर्ट कायम की जाए। कल 26वीं आईनी तरमीम का केस सुप्रीम कोर्ट के यूट्यूब चैनल पे बराह रास्त नशर होगा, आप भी देख सकते हैं। अदलिया से जुड़ा एक तनाज़ा इस्लामाबाद हाई कोर्ट के उन 5 जजों का भी है नाजरीन के जो सुप्रीम कोर्ट से इंसाफ चाहते हैं और अब उन 5 जजेस की सुप्रीम कोर्ट में दायर दरख्वास्तों को भी नंबर अलॉट कर दिया गया है। वेरी इंटरेस्टिंग डेज अहेड। एक छोटा सा वक्फा, वी गोना बी लाइव बैक। 7 अक्टूबर 2023 को आज 1 साल 11 माह 29 दिन हो चुके हैं और इन गुजरे 731 दिनों के दौरान गजा के 67,000 फलस्तीनियों को शहीद किया जा चुका है कि जिनमें 20,000 बच्चे और 18,000 खवातीन भी शामिल हैं। नाज़रीन, अगर अमवात का ब्रेक डाउन किया जाए तो औसत रोज़ाना 91 फलस्तीनी इजरायली बमबारी से शहीद हुए, रोज़ाना औसत 27 बच्चे इजरायली बर्बरियत का निशाना बने और रोज़ाना शहीद होने वाली खवातीन की औसत तादाद 24 रही। गुज़िश्ता 731 दिनों में हर 1 घंटे एक फलस्तीनी बच्चा शहीद किया गया है और अब तक हर 34वां फलस्तीनी शहीद किया जा चुका है। अगर जख्मियों की बात कर ली जाए तो हर 15वां फलस्तीनी इजरायली बमबारी से जिंदा तो बच गया है लेकिन बाकी उम्र के लिए अपाहज हो गया है और इन जख्मियों में 4000 बच्चे शामिल हैं कि जिनका एक हाथ या पांव या फिर दोनों हाथ पांव कट चुके हैं। गुज़िश्ता 2 सालों के दौरान दोनों अजीम जंगों वियतनाम और कंबोडिया, अमेरिका अफगानिस्तान जंग से भी ज्यादा सहाफ़ी शहीद किए गए हैं। इजराइल ने 300 से जायद सहाफ़ियों को महज इस वजह से शहीद कर दिया है कि वो दुनिया को लाइव नस्लकुशी रिपोर्ट कर रहे थे। इजरायली बमबारी में गजा की 90% इमारतें तबाह हो गई हैं, 85% स्कूल, 300 जायद मसाजिद और 125 से जायद तिब्बी मराकज़ और अस्पताल मलबे के ढेर में तब्दील हो गए हैं। इस वक्त 23 लाख से जायद फलस्तीनी बेघर हैं जिन्हें इमदाद के नाम पर मौत के सिवा और कुछ नहीं मिल रहा, क्योंकि इमदादी मराकज़ के बाहर भी इजराइल ने गोलियां बरसाकर 2600 से जायद अफराद को शहीद किया, जबकि 19,000 अफराद गोली लगने की वजह से शदीद जख्मी हो गए। इजरायली हमलों में तिब्बी अमले के 1700 से जायद अरकान फर्ज की अदायगी के दौरान शहीद हुए कि जिनमें 28 मारूफ फिजिशियंस और सर्जरी, इंटेंसिव केयर, एनेस्थेसियोलॉजी और पीडियाट्रिक्स से 18 सीनियर स्पेशलिस्ट भी इसमें शुमार हैं। इस वक्त भी 2 सीनियर डॉक्टर्स की लाशें जिन्हें इजराइल ने दौरान कैद टॉर्चर और तशद्दुद करके शहीद किया, इजरायली जेल में पड़ी हैं। गुज़िश्ता 2 सालों के दौरान कम अज कम 449 अफराद भूख की वजह से शहीद हो चुके हैं, जिनमें से 154 बच्चे हैं। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के मुताबिक गजा में हर चौथा बच्चा भूख का शिकार है। एक अंदाजे के मुताबिक 2 साल में इजराइल ने जंग के दौरान पहली और दूसरी जंग अजीम में इस्तेमाल होने वाले बारूद से ज्यादा बमबारी गजा पर की है। अल जजीरा के मुताबिक 90% वाटर एंड सैनिटेशन इंफ्रास्ट्रक्चर इजराइल अब तक तबाह कर चुका है। 92% रिहायशी इमारतें और 88% कमर्शियल बिल्डिंग्स अब तक जमीन बोस की जा चुकी हैं। अब तक 92% स्कूल तबाह कर दिए गए हैं कि जिनमें 23 सिविल स्कूल और यूनिवर्सिटीज भी शामिल हैं। नाजरीन, गुज़िश्ता 2 सालों में इजराइल ने 10,800 फलस्तीनियों को गिरफ्तार किया, जिनमें 450 बच्चे और 87 खवातीन भी शामिल हैं। हम आपके सामने बैनुल-अक़वामी अखबारात और वेबसाइट्स के गजा पर इजरायली बमबारी से मुतल्लिक तज्ज़िये रखते हैं। अल जज़ीरा ने आज अपनी रिपोर्ट में यह दावा किया है कि 30,000 ऐसी तस्वीर सिर्फ अल जज़ीरा अपने तई गुज़िश्ता 2 सालों में इकट्ठी कर चुका है कि जिन्हें इजराइल ने शहीद किया। अल जज़ीरा ने 200 तस्वीर का टाइम लैप्स भी शेयर किया है।
इसी तरह अल जजीरा ने 2000 तस्वीर पर मुश्तमिल एक इंटरैक्टिव मोज़ैक भी शाया किया है कि जिसमें एक खातून अपने मुर्दा को अपनी गोद में उठाए हुए है। अल जजीरा ने 2 साल मुकम्मल होने पर एक डॉक्यूमेंट्री भी नशर की है। अल जजीरा समेत आलमी जरीदे गजा पर इजरायली बमबारी के 2 साल मुकम्मल होने पर अपने अपने तज्जिए लिख रहे हैं, मगर तमाम एनालिसिस, तज्जियों, रिपोर्टिंग में एक चीज़ मुश्तरक है और वो इजरायली बर्बरियत है। रॉयटर्स ने गजा की एक ऐसी खातून की कहानी दुनिया के सामने रखी है कि जिसकी एक तस्वीर गम और दुख की दास्तान बन चुकी है। ये इनस अबू मामार की कहानी है कि जिसमें दुख और गम के अलावा कुछ नहीं। रॉयटर्स ने 2 साल मुकम्मल होने और सदर ट्रंप के मुजवजा अमन मंसूबे से मुतल्लिक लिखा है कि अमन मंसूबा पेश होने और जंगबंदी ऐलान के बावजूद इजराइल की गजा पर बमबारी जारी है। रॉयटर्स के मुताबिक सदर ट्रंप ने गजा जंग खत्म करवाने के लिए तकरीबन अपना तमाम पॉलिटिकल कैपिटल दांव पर लगा दिया है, लेकिन अभी भी कुछ सवालात ऐसे हैं कि जो अपनी जगह मौजूद हैं। मिसाल के तौर पर गजा पर हुक्मरानी और इसकी तामीर नौ कौन करेगा? रॉयटर्स ने अपनी एक और तफ्तीशी रिपोर्ट द गजा ट्विंस हुज लाइव्स हैव बीन वॉर में 2 जुड़वा बच्चों की कहानी को पब्लिश किया है कि जो जंग के दौरान पैदा हुए और उनकी आने वाली जिंदगी भी जंग में ही गुजरेगी। ये कहानी उडे और हमजा की है कि जो 2 नवंबर 2023 को पैदा हुए नाजरीन, मगर जब वो आंखें खोल रहे थे उनके वालिद और 2 भाइयों को इजराइल शहीद कर चुका था। उडे और हमजा की माँ का यह मानना है कि ये जंग कभी ख़त्म नहीं होगी, क्योंकि इस जंग की शुरुआत तो हो चुकी है मगर किसी को नहीं मालूम कि इसका खात्मा कब होगा। अमरीकी अखबार वॉल स्ट्रीट जर्नल ने अपनी रिपोर्ट आफ्टर 2 years of war, Israel is stronger and more isolated than ever में लिखा है कि 2 साल गुजरने के बाद इजराइल पहले से ताकतवर तो हुआ है, मगर इन 2 सालों में इजराइल को उस सफारती तन्हाई का सामना करना पड़ा है कि जो पहले कभी नहीं थी। वॉल स्ट्रीट जर्नल ने चीफ फॉरेन अफेयर्स कॉरेस्पॉन्डेंट और मुतअद्दिद किताबों के लिखारी यारोस्लाव ट्रोफिमोव ने अपनी रिपोर्ट में लिखा है कि 7 अक्टूबर को हमास के हमलों के बाद जिस अंदाज में इजराइल ने गजा और खित्ते के दीगर ममालिक पर बराह रास्त हमले किए हैं, उनसे वाज़ेह होता है कि इजराइल खित्ते में सबसे ज्यादा ताकतवर तो है, लेकिन जिस अंदाज में हमास अभी तक इजराइल से लड़ रहा है उसने इजराइल को खित्ते में तन्हा भी कर दिया है और खतरा है कि इसके मगरबी इत्तेहादी इसका साथ छोड़ दें। यारोस्लाव ट्रोफिमोव ने हमास और हिजबुल्लाह की लीडरशिप को खत्म करने, बशर अल असद हुकूमत के खात्मे, ईरान की अस्करी क़यादत को रस्ते से हटाने और ईरान के न्यूक्लियर प्रोग्राम को तबाह करना इजराइल की कामयाबी करार दिया है। अलबत्ता साथ ही ये भी लिखा है कि इजराइल ने हमास के हमलों के बाद जो तर्ज अमल इख्तियार किया है उसने मुस्लिम दुनिया, मगरबी ममालिक, हत्ता के अमरीका को भी नाराज कर दिया है। उनके गुस्से में हर गुजरते दिन के साथ इजाफा भी होता चला जा रहा है। यारोस्लाव ट्रोफिमोव के मुताबिक इस गुस्से और नाराजगी का इजहार सारी दुनिया ने उस वक्त देखा कि जब सदर ट्रंप ने मगरबी किनारे पर कब्जे की मुखालिफत की, नेतन्याहू को कतर से माफी मांगने पर मजबूर किया और एक ऐसे अमन मंसूबे को कबूल करने पर राजी किया कि जो नेतन्याहू की सियासी मौत के मुतरादिफ था। लेकिन इस सबसे ज्यादा खतरा नेतन्याहू को उस नई जनरेशन से है कि जो यूरोपियन स्कूल से लेकर अमेरिकन यूनिवर्सिटीज तक जायनिज्म के हवाले से सवाल उठा रही है। और वो वक्त दूर नहीं कि जब आम यहूदी और इजरायली शहरी को नेतन्याहू की पॉलिसियों का खमियाजा भुगतना पड़ेगा। अमरीकी अखबार द वॉशिंगटन पोस्ट ने भी अपने एडिटोरियल में कहा है कि गुज़िश्ता 2 सालों में इजराइल ताकतवर तो हुआ है, लेकिन जिस सफारती आइसोलेशन और तन्हाई का शिकार वो आज है, इतना शायद पहले कभी नहीं था। 2 साल कबल हमास ने इजराइल के नाकाबिले तस्खीर होने के एतमाद को ऐसी ठेस पहुंचाई कि जिससे शायद वो कभी रिकवर नहीं कर सकेगा। इजराइल ने याया सवार के अलावा हिजबुल्लाह सरबराह के अलावा तमाम सीनियर लीडरशिप को रस्ते से हटाया। ईरान, शाम, यमन के खिलाफ भी कामयाबियां हासिल की, लेकिन जिस अंदाज में इजराइल ने यह कार्रवाइयां की, गजा पर बमबारी करके 67,000 फलस्तीनियों को शहीद किया, इमदाद को रोका, हंगर को एज ए वेपन इस्तेमाल किया और गजा का मुहासरा किया, उसने पूरी दुनिया में इजराइल की क्रेडिबिलिटी, उसकी साख, सेंसिटिविटी, लेजिटिमेसी, सब चीजों को दांव पे लगा दिया है। शदीद नुकसान पहुंचाया है। लाखों लोग सड़कों पर इजराइल के ही खिलाफ आए हैं। दुनिया में इजराइल के खिलाफ और फलस्तीन के हक में आवाजें उठना शुरू हुई हैं और इसी के नतीजे में फ्रांस और बरतानिया जैसे ममालिक भी फलस्तीनी रियासत को तस्लीम कर चुके हैं। द वॉशिंगटन पोस्ट के मुताबिक इजराइल की इन्हीं कार्रवाइयों के नतीजे में अब अमेरिका के 59% लोग इजरायली हुकूमत के खिलाफ राय रखते हैं। 1/3 लोग ये समझते हैं कि इजराइल को अमेरिका जरूरत से ज्यादा फौजी इमदाद दे रहा है।
वॉशिंगटन पोस्ट ने यह भी लिखा है कि अब इस सफारती तन्हाई और मगरबी ममालिक की बेजारी के बाद नेतन्याहू कब तक हुकूमत में रहेगा ये तो वक्त ही बताएगा, लेकिन ये वाज़ेह जरूर हो चुका है कि अगले साल इजरायली पार्लियामेंट में होने वाले इलेक्शन के वक्त इजरायलियों को यह फैसला करना होगा कि उन्हें अमन कैसे हासिल करना है, नाराज दोस्तों को कैसे राजी करना है। क्योंकि हमास ने 7 अक्टूबर को जो धचका इजराइल को लगाया था वो 2 साल गुजरने के बाद भी आज भी अपनी जगह बरकरार है। न्यूयॉर्क टाइम्स ने ऐसे 700 लोगों के पैगामात अपनी स्पेशल रिपोर्ट में शाया किए हैं नाजरीन के, जिनके इंटरव्यूज न्यूयॉर्क टाइम्स ने गुज़िश्ता 2 सालों में किए। न्यूयॉर्क टाइम्स आज भी उन सवालात और बातों के जवाबात नहीं ढूंढ सका कि जो गजा के बासियों ने इंटरव्यूज में न्यूयॉर्क टाइम्स के नुमाइंदों से किए थे। अल जजीरा ने मुज़ाकरात से मुतल्लिक लिखा है कि पहले दिन का इख्तिताम मुस्बत अंदाज में हुआ और पहले दौर में मुज़ाकरात जारी रखने के लिए एक रोड मैप भी तैयार किया गया है। हमास के वक्त ने सालिसों को बताया है कि मुज़ाकरात में सबसे बड़ी रुकावट इजरायली बमबारी है। जब तक ये नहीं रुकती तब तक मुज़ाकरात में बड़ी पेशरफ्त मुमकिन नहीं। अब सूरत हाल ये है नाजरीन कि हमास बमबारी रुकवाना चाहता है, मगर इजरायली वज़ीर आज़म ने एक बार फिर कह दिया है कि गजा में अमन के लिए हमास हुकूमत का खात्मा ज़रूरी है और अगर हमास ये मंसूबा कबूल करती है तो ये जंग खात्मे की शुरुआत होगी, यानी कि खात्मे की शुरुआत होगी, इख्तिताम नहीं, क्योंकि इस मंसूबे के 2 हिस्से हैं। पहला हिस्सा तमाम यरगमालियों की रिहाई का है, इजराइल एक इनखला करेगा लेकिन गजा में मौजूद रहेगा। दूसरा हिस्सा गजा को गैर फौजी बनाना और हमास को गैर मुसल्ला करना है कि जिस पर बातचीत होगी। इजराइल और हमास के दरमियान बिलवास्ता मुज़ाकरात की शुरुआत मुस्बत हुई है, जबकि एक और मुस्बत खबर यह भी है कि इजरायली जेल से पाकिस्तानी सेनेटर मुश्ताक अहमद को रिहा करवा लिया गया है। सेनेटर मुश्ताक अहमद इस वक्त लेबनान पहुंच चुके हैं कि जहां उन्होंने गुफ्तगू करते हुए बताया है कि उन पर कैद के दौरान तशद्दुद भी किया गया, मगर उनकी जदोजहद जारी रहेगी। कल भी सवाल उठाया था, आज भी सवाल उठाएंगे अहले इक़्तिदार से, बिलखसूस इसाक डार साहब से। बराए मेहरबानी सेनेटर मुश्ताक तो वापस आ गए, अल्लाह उन्हें सलामत रखे। 6 और पाकिस्तानी भी अभी तक कैद में हैं, उनके हवाले से कुछ नहीं मालूम हुआ, ना आपकी मिनिस्ट्री ने इस हवाले से किसी को आगाह किया है या कोई बात की है। बराए मेहरबानी उस हवाले से भी अपडेट दे दीजिए। इजराइल तनहा हुआ है नाजरीन, मगर गुज़िश्ता 2 सालों के दौरान जिस अंदाज में आलमी दुनिया ने इजराइल को बेलगाम छोड़ के रखा, अगर ऐसा ना किया जाता तो इजरायली बमबारी से 67,000 फ़लस्तीनियों के, जिनमें 20,000 बच्चे और 18,000 ख़वातीन शामिल हैं, बचाया जा सकता। आज के लिए इजाज़त दीजिए। गुड नाइट, अल्लाह हाफ़िज़।